یہ تھے مقرر شدہ بیان حضرت مولانا قاضی مطیع اللہ صاحب اللہ پاک ان کی عمر میں علم میں عمل میں برکتیں نصیب فرمائے آپ حضرات کی اور ہم سب کی خوش قسمتی ہے پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مولانا حضرت الرحمان صاحب ہزاروی خلیفہ مجاز شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ تشریف لا چکے ہیں حضرت آرام فرما رہے ہیں کچھ دیر بعد انشاءاللہ آپ کے سامنے تشریف لے آئیں گے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے جامعہ نعمانیہ میں الحمدللہ شعبہ حفظ کے ساتھ ساتھ حفظ کرنے والے بچوں کو سکول کی تعلیم تین مضمون اردو ریاضی انگلش ہر طالب علم کو پڑھائے جاتے ہیں اور بغیر کسی فیس کے یعنی جتنے طالبات حفظ کرتے ہیں سب کو کلاس وائز اردو ریاضی انگلش ہم پڑھاتے ہیں تاکہ ہر بچہ حفظ کے ساتھ ساتھ سکول کی تعلیم میں بھی آگے بڑھتا چلا جائے الحمدللہ بہت اچھا اس کا رزلٹ ہے بس آپ دعا فرمائیں اللہ پاک قبول و منظور فرمائے میں آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں یہ طلبا بیٹھے ہیں یہ سب الحمدللہ حافظ قرآن ہیں جیسے یہ طلبا یہاں بیٹھے ہیں اسی طرح خواتین کے اندر 13 طالبات بیٹھی ہوئی ہیں جو حافظ قرآن ہیں میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں قرآن پاک کی عظمت کے لیے قرآن پاک کی فضیلت کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں تو آپ میرے ساتھ یہ وعدہ کریں کہ جب تک طلبا یہاں ہیں آخری دعا ہونے تک ہم یہاں بیٹھیں گے انشاءاللہ بیٹھیں گے میں دعوت دیتا ہوں جامعہ نعمانیہ کے طالب علم محمد طلحہ اور دوسرے اس کے ساتھی جنہوں نے احادیث یاد کی ہیں عربی اردو انگلش میں تشریف لائیں آپ کے سامنے احادیث پڑھتے ہیں عربی میں اردو میں انگلش میں پہلے انگلش میں تقریر کرتے ہیں حافظ محمد طلحہ پھر احادیث ہوں گی نحمدہم ونصلی علی رسول کریم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعلم الإنسان ما لم يعلم قال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم أو كما قال عليه السلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على your service of Islam shall always dominate
العالمين. ये हमारे जामिया नोमानिया के मैट्रिक क्लास के तालिबे हाफिज मोहम्मद तलहा आपके सामने इंग्लिश में तकरीर कर रहे थे. कोशिश है, मैं कुछ अरसा दुबई गुजार के आया हूँ, वहाँ पर हमें जाके एहसास हुआ, यहाँ पर तो हम इंग्लिश के खिलाफ बातें करते रहते हैं. इंग्लिश जुबान वो बुरी नहीं है, अगर इंग्लिश जुबान बुरी है तो इंग्लिश जुबान में कुरान पाक का तर्जुमा क्यों किया जाता है, इंग्लिश जुबान में अहादीस का तर्जुमा क्यों किया जाता है, इंग्लिश जुबान में हमारे बड़े बड़े मजहबी सकालत मजहबी तकरीरें क्यों करते हैं. इंग्लिश जुबान में कुछ नहीं रखा, जुबान सीखनी चाहिए. आज इंसान को अगर जुबान आएगी किसी गैर मुस्लिम को दीन की दावत दे सकेगा, किसी गैर मुस्लिम का वो मुकाबला कर सकेगा. मैंने खुद वहाँ जाके आप यकीन करें अपने आप में एहसास कमतरी महसूस की कि लोग बैठे हैं, ना हमें अरबी आती है ना इंग्लिश आती है, पढ़े हुए हैं लेकिन तकल्लुम पर कुदरत नहीं, तजर्बा नहीं. हमने कहा जब हम कैसे कैसे हैं, कम अज कम अपने बच्चों को या अपने शागिर्दों को इस लायक बनाए, कल बोला करें ये मैदान में जाकर काफरों के मुकाबला में खड़े हों. बैरूनी दुनिया में आप किसी मुल्क में चले जाएं, ना वहाँ कोई उर्दू बोलता है ना कोई पंजाबी बोलता है, वहाँ जुबान चलती है या इंग्लिश या अरबी. पूरी दुनिया में ये दो जुबानें ऐसी हैं जो पूरी दुनिया में राज हैं. कोशिश की जाए अपने बच्चों को ये जुबानें सिखाएं और इस नीयत से ताकि हमारा बच्चा कल को दीन की दावत के लिए अल्लाह पाक इसको को मौका दे, वहाँ लोगों के सामने इन जुबानों में अल्लाह का पैगाम पहुँचा सके. अब मैं दूसरी तरफ जाता हूँ. अरबी जुबान हदीस पाक में आता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अरब से मोहब्बत करो तीन वजह से. मैं भी अरबी हूँ, कुरान भी अरबी है और जन्नत की जुबान भी अरबी है. जैसे हमने यहाँ पर इंग्लिश के अंदर ये मेहनत कोशिश शुरू की है, तलबा को 100 हदीस कम अज कम, इतनी 100 हदीस ये कहना आसान है, आप में से किसी को 10 हदीसें याद नहीं होंगी. 100 हदीस अरबी उर्दू इंग्लिश तीनों जुबानों में अल्हम्दुलिल्लाह. अभी नमूना भी आपको दिखाऊंगा, बच्चों ने याद की है और कर रहे हैं. मैं दाद देता हूँ इन पर मेहनत करने वाले असातिज़ा को और इन तलबा को जो मेहनत करके इस मैदान में आगे से आगे बढ़ रहे हैं. अब अरबी जुबान में तकरीर करने के लिए जामिया नोमानिया के सादिया आमा के तालिब इल्म मैट्रिक करने के बाद आगे हमने सादिया आमा शुरू किया है. कोशिश ये है सादिया आमा सालसा राबिया तीन दर्जे हों और साथ ही मुआफिया भी कराया जाए. दुआ है अल्लाह ताला करे हमारी ये मुराद पूरी हो इंशाअल्लाह, तो तलबा को दोनों इल्मों के अंदर आगे लेके जाए इंशाअल्लाह. आपकी दुआ चाहिए, अल्लाह की वजह शामिल हाल होगी. अरबी जुबान में तकरीर करने के लिए जामिया नोमानिया के सादिया के तालिब इल्म हाफिज मोहम्मद अबू बकर. وشيوخ علماء الكرام وضيوف الكرام وإخوان الطلبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى أتاح لي هذه الفرصة السعيدة أنا أقوم أمام أيديكم لإلقاء كلمات حول موضوع فضل حافظ القرآن. أيها المستمعون الكرام، هنيئا لنا جميعا إذا اجتمعنا في بيت من بيوت الله نتلو كتاب الله ونتدارسه بيننا ونحن في أمن وطمأنينة. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. والله ما أحد أطهر ولا أفضل ولا أحسن ولا أنفس من قوم يجتمعون في بيت الله من بيوت الله يتلون كلامه. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن من إجلال الله إكرام حافظ القرآن. وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين.
وقول النبي صلى الله عليه وسلم يقال لقارئ القرآن يوم القيامة اقرأ واتق وربي كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن القرآن في يوم المحشر ينفع صاحبه إذا بلغت القلوب الحناجر ويقترب أمر الناس ووضعت كل مرضعة ووضعت كل حامل حملها وكل مرضعة غفلت عما ترضع فإن القرآن يقبل الشفيع لأصحابه. أيها الإخوة، قارئ القرآن وحافظه هو محبوب عند الله له، عند الله شأن ومكانة. وهذه الحلقات مباركة سواء كان في جامعة النعمانية أو في غيره. نسأل الله تعالى أن يجعل جميعنا من أهل القرآن. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.